ओला डॉक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें। अब पाकिस्तान के हजारों डॉक्टर से वीडियो कंसल्टेशन के जरिए इलाज करवाएं। तो अभी ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें और घर बैठे अपनी सेहत का ख्याल रखें। ओला डॉक, मुश्किल वक्त में आपके साथ। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, योर हेल्थ बाय डॉक्टर अंबर की तरफ से मैं डॉक्टर अंबर आपके पास आज एक नया टॉपिक लेकर आई हूँ। और आज ये टॉपिक जो है वो है सनियास यानी कि मीनोपॉज के बारे में। सबसे पहले तो मुझे आपको ये बताना है कि मीनोपॉज क्या होता है। मीनोपॉज एक ऐसी उम्र होती है जिसमें कि ख़ातून के जो हैं वो पीरियड्स ख़त्म हो जाते हैं। ये पीरियड्स जो ख़त्म होते हैं, ये पाकिस्तान में इसकी जो एवरेज एज है वो तकरीबन 52 ईयर्स है। 48 to 52 ईयर्स के बीच में किसी टाइम पे भी पीरियड्स ख़त्म हो जाते हैं। लेकिन इससे पहले भी मतलब ये एज वेरी कर सकती है डिफरेंट ख़वातीन में। कुछ में ये पहले हो जाते हैं, कुछ में ये लेट होते हैं। इसलिए अगर तो फ़र्ज़ करें किसी ख़ातून के जो पीरियड्स हैं वो बहुत ज़्यादा पहले, जैसे कि 40 ईयर्स से पहले ख़त्म हो गए हैं, तो उसको फ़ौरन अपने डॉक्टर से रजू करना चाहिए, चेक करना चाहिए कि खुदा ना खास्ता उसको टाइम से पहले मीनोपॉज तो नहीं हो गया। अब मीनोपॉज बेसिकली इसको डिफ़ाइन कैसे करेंगे। मीनोपॉज ऐसे है कि अगर आपके 12 महीने तक पीरियड्स जो हैं वो लगातार बंद रहें तो इसको हम मीनोपॉज कहते हैं। मीनोपॉज जो है वो बेसिकली किसी एज में भी हो सकता है। मीनोपॉज होता क्या है? मीनोपॉज ये होता है कि जब आपकी अंडेदानियाँ जो हैं, जो कि आपकी रेगुलरली मंथली अंडे बना रही हैं, वो काम करना छोड़ देती हैं। वो जब काम करना छोड़ देती हैं या उनमें जो है वो एग्स का रिज़र्व ख़त्म हो जाता है, तो नतीजा क्या होता है कि जो ही अंडेदानियाँ काम करना छोड़ती हैं तो उसकी कंपनसेशन के तौर पे जो आपके दिमाग में एक ग्लैंड है, पिट्यूटरी ग्लैंड, वो ज़्यादा से ज़्यादा LH और FSH एक हार्मोन होता है जो कि प्रोड्यूस करना शुरू कर देता है। और जब LH FSH ज़्यादा प्रोड्यूस होने शुरू हो जाते हैं तो वो डेफिनेटली आपके ब्लड टेस्ट से आप पता करवा सकते हैं। यानी कि अगर आपने कंफर्म करना है कि आपको मीनोपॉज हो गया है या नहीं हुआ, तो आप उसके लिए अपने LH और FSH का टेस्ट करवा सकते हैं। अगर आपके LH और FSH जो हैं वो नॉर्मल से ज़्यादा हों तो इसको हम जो है वो ये डायग्नोसिस है इस बात का कि आपको मीनोपॉज हो चुका है। अब ये कि मीनोपॉज अगर आपको टाइम से पहले हो जाता है, उसकी क्या क्या वजूहात हो सकती हैं। यानी कि अगर आपकी अंडेदानियाँ जो हैं वो एकदम से पीरियड्स आना बंद हो जाते हैं और आपके एग्स भी बनना बंद हो जाते हैं डेफिनेटली, और जब आप अपना LH FSH करवाती हैं फ़र्ज़ करें यंग एज में और वो ज़्यादा होता है, तो इसका मतलब ये है कि आपको प्री मैच्योर मीनोपॉज हो गया है, यानी कि टाइम से पहले जो है वो आपको मीनोपॉज हो चुका है। और ऐसी सूरतें कब हो सकती हैं कि आपको टाइम से पहले मीनोपॉज हो जाए? कुछ ख़वातीन में तो इसकी कोई ख़ास वजह नहीं होती, यानी कि बग़ैर किसी वजह के ही मीनोपॉज हो जाता है। कुछ ख़वातीन में अंडेदानी की कुछ बीमारियां हो सकती हैं, कुछ ट्यूमर्स हो सकते हैं, कोई कीमोथेरेपीज़ वगैरह ख़ातून ने ली हों तो उसकी वजह से भी टाइम से पहले जो है वो अंडेदानियां काम करना छोड़ देती हैं, जिसके नतीजे में मीनोपॉज हो जाता है। अब ये मीनोपॉज जो है वो सिर्फ़, वैसे तो मीनोपॉज कोई बीमारी नहीं है, ये इट्स अ नॉर्मल थिंग कि एक ख़ातून का एक ख़ास टाइम पीरियड पे आके पीरियड्स बंद होना जो है, दैट ये एक नॉर्मल फिनोमिना है और हर औरत में ये होता है। लेकिन इसका कोई इलाज नहीं है। लेकिन इस मीनोपॉज के नतीजे में कुछ ऐसे अलामात ख़वातीन में ज़ाहिर होती हैं जो कि परेशान कुन होती हैं। वो अलामात क्या होती हैं? वो अलामात सबसे पहले ये होती हैं कि जी ख़ातून जो है वो चिड़चिड़ी हो जाती है, अमूमन वो नफ्सियाती मसाइल का शिकार हो जाती है, नींद नहीं आती उसको सडन जो है वो गर्मी लगना शुरू हो जाती है, एकदम से उसको गर्म होना शुरू हो जाती है, पसीने आ जाते हैं, घबराहट होना शुरू हो जाती है, और इसके अलावा उसकी भूख कम हो जाती है, वो हर एक से बात पे उलझना शुरू हो जाती है। सबसे पहले तो बात ये है कि जब एक ख़ातून है वो उसको मीनोपॉज हो गया है तो घर में सबको चाहिए कि वो उस प्रोसेस से गुज़र रही है, उसको एक इमोशनल और मेंटल सपोर्ट की ज़रूरत है। तो हस्बैंड से और बच्चों से ख़ास तौर पे ये मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर आपकी वालदा को या आपकी मिसेस को इस तरह से पीरियड्स बंद होने का टाइम हुआ है, वो चिड़चिड़ी हो रही हैं, तो आप उनको ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट दें, ज़्यादा से ज़्यादा मोहब्बत दें। दूसरी चीज़ जो है वो ये कि इस सारी इमोशनल डिस्टर्बेंस के लिए एक
دوسرا حل ہے کہ آپ جو خاتون ہیں وہ اپنی فزیکل ایکٹیویٹی بڑھائے. یہ بہت ضروری ہے کہ جو خاتون ہے وہ واک کرے, یوگا کرے, اور مختلف قسم کی جو ہے وہ بے شک زیادہ نہ کر سکے لیکن ہلکی پھلکی ورزشیں جو ہیں وہ کرتی رہے گھر میں, کیونکہ وہ جتنا ایکٹیو رہے گی اتنا ہی اس میں یہ علامات جو ہیں وہ کم ہوں گی. اب اس کے علاوہ جو ہے وہ اپنی خوراک پہ خاص طور پہ توجہ دے, کیونکہ جس طرح سے دوسرے مسائل میں فاسٹ فوڈ اور دوسری چیزیں ہم کہتے ہیں کہ اوائڈ کریں, اس طرح مینوپاز کے بعد بھی ہم خواتین کو یہ کہتے ہیں کہ وہ کم سے کم جو ہے وہ باہر کا فوڈ لیں, کولڈ ڈرنکس وغیرہ نہ لیں, میٹھی چیزیں کم استعمال کریں, زیادہ سالٹ اور آئلی چیزیں بھی کم استعمال کریں, اور کوشش کریں کہ متوازن خوراک لیں, کیونکہ وہ متوازن خوراک جو ہے وہ آپ کو بہت سارے مسائل سے بچائے گی. اس کے علاوہ جو مینوپاز کے بعد کے جو مسائل ہونا شروع ہو جاتے ہیں وہ یہ ہیں کہ خواتین کی ہڈیاں کمزور ہونا شروع ہو جاتی ہیں. عموماً جو ہے وہ خواتین کمر درد کی, جسم میں درد کی, ٹانگوں میں درد کی شکایت کرتی ہیں, اور بہت زیادہ جو ہے وہ ویک فیل کرتی ہیں. ان چلنے پھرنے میں بھی ان کو باڈی میں پین ہوتا ہے, جسم میں درد ہوتا ہے, اور اٹھتے بیٹھتے ہوئے بھی ان کو جسم میں درد ہوتا ہے, اور اس سارے کا چکر ہوتا ہے کہ ان کی ہڈیاں جو ہے نا وہ بیسیکلی بھربری ہونا شروع ہو جاتی ہیں, اور ان کو جو ہے نا وہ اوسٹیوپروسس ہو جاتا ہے. اب اوسٹیوپروسس کیا ہوتا ہے کہ بیسیکلی آپ کی ہڈیوں کے اندر جو ہے نا وہ سوراخ ہو جاتے ہیں, چھوٹے چھوٹے پورز ہو جاتے ہیں. تو جب ہڈیوں کے اندر چھوٹے چھوٹے پورز ہو جاتے ہیں تو آپ کی جو ہڈیاں ہیں ان کے اندر سمجھ لیں کہ جیسے ایک عمارت ہے, اور وہ عمارت جو ہے وہ مضبوط اینٹوں پہ کھڑی ہوئی ہے. اگر وہی اینٹوں کے اندر چھوٹے چھوٹے سوراخ ہو جائیں گے تو وہ عمارت اس طرح کی مضبوط نہیں رہے گی. نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ جو خواتین مینوپاز میں آ چکی ہوتی ہیں ان کی ہڈیاں اتنی کمزور ہو جاتی ہیں کہ خدا نہ خواستہ اگر وہ گر جائیں یا سلپ ہو جائیں تو ان کو بہت برے قسم کے فریکچرز ہو جاتے ہیں جو کہ عموماً ٹریٹ نہیں ہوتے. ابھی اولا ڈاک ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور اپنے اولا ڈاک والیٹ میں 200 روپے کا کریڈٹ حاصل کریں. اس لیے جو مینوپاز اگر آپ کو ہو چکا ہے تو آپ نے ان چیز کا بہت زیادہ دھیان کرنا ہے کہ آپ اس طرح سے گرے نہ, سلپ نہ ہوں, اور جو ہے وہ بڑے دھیان سے آپ اپنا چلیں, واش روم میں جائیں, سارا کچھ کریں. اگلی چیز جو آپ نے کرنی ہے وہ یہ کہ آپ کو جو ہڈیوں کے لیے ہے وہ یہ کہ اپنا ایک ڈیکسا سکین ہوتا ہے وہ آپ اپنا ایئرلی کروا سکتی ہیں. ٹھیک ہے, وہ اس میں آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ کی ہڈیوں کے لیے کیا آپ کی ہڈیاں ویک تو نہیں ہو رہی, کیا اوسٹیوپروسس ڈیولپ تو نہیں ہو رہا, کیونکہ اگر اوسٹیوپروسس ڈیولپ ہو رہا ہے تو پھر اس کے لیے ملٹیپل ٹریٹمنٹس موجود ہیں, بہت ساری ایسی دوائیاں موجود ہیں. کچھ ایسی دوائیاں ہیں جو آپ کے ہارمون لیول, جو آپ کا ہارمون لیول ڈسٹرب ہوا ہے اس کو ہم ریگولر کر دیتے ہیں ان میڈیسنز کے ذریعے. وہ ایڈیشنل ہارمونز ہم دے کے وہ بھی دے دیتے ہیں. اس کے علاوہ کچھ نان ہارمونل بھی میڈیسنز ہوتی ہیں. ان میڈیسنز کو ہم HRT کہتے ہیں, اور یہ HRT آپ اپنی گائناکولوجسٹ کے مشورے سے استعمال کر سکتی ہیں کہ آپ کے لیے کون سی HRT سوٹ کرتی ہے. لیکن HRT سے بھی زیادہ ضروری ہے کہ آپ اپنا کیلشیم سپلیمنٹیشن, وائٹامن ڈی سپلیمنٹیشن جو ہیں وہ پورا لیتی رہیں, کہ آپ ریگولر بیسس پہ اپنا کیلشیم اور وائٹامن ڈی لیتی رہیں, وائٹامن ڈی کا ٹیسٹ کرواتی رہیں. اس کے علاوہ تھوڑی بہت آپ دھوپ میں ضرور بیٹھیے, کیونکہ وہ نیچرل سورس ہے وائٹامن ڈی کا, اور یہ سب آپ کی جو ہے ہڈیوں کی اس کے لیے بہت ضروری ہے. اس کے علاوہ جو ہے وہ مینوپاز ہونے کے بعد جو نیکسٹ پرابلم ہوتا ہے وہ چھاتی کا کینسر ہونے کے بہت زیادہ جو ہے وہ چانسز ہو جاتے ہیں. اس کے علاوہ بچے دانی کے کینسر کے جو ہیں وہ بھی خطرات بڑھ جاتے ہیں مینوپاز ہونے کے بعد. تو آپ نے اپنی چھاتی کا کم سے کم, اگر 6 مہینے بعد نہیں تو سال بعد, ویسے آپ اس کو خود سے بھی اپنے گھر میں جو ہے وہ آپ ہاتھ لگا کے ٹچ کر سکتے ہیں کہ آپ کو کوئی گلٹی یا کوئی اس طرح کی چیز محسوس تو نہیں ہو رہی. اور اس کے علاوہ جو ہے وہ اگر آپ کو کوئی گلٹی وغیرہ نہیں بھی محسوس ہو رہی, پھر بھی آپ کم سے کم 1 سال کے بعد اپنی میموگرافی, جس میں چھاتی کا مکمل ایگزامینیشن ہوتا ہے, وہ لازمی کروائیے, تاکہ آپ کو پتہ چلتا رہے کہ چھاتی میں کوئی تبدیلی تو نہیں آ رہی. بچے دانی کا جو ہے وہ اگر خدا نہ خواستہ آپ کو مینوپاز ہو چکا ہے اور مینوپاز ہونے کے بعد آپ کو کبھی بلیڈنگ ہوتی ہے تو پلیز اس بات کو آپ لائٹ مت لیجئے. اگر بلیڈنگ ہوئی ہے تو فوری طور پہ اپنی گائناکولوجسٹ سے رابطہ کریں, کیونکہ جو بلیڈنگ ہے مینوپاز کے بعد اس کی سب سے بڑی وجہ جو ہے وہ بچے دانی کا کینسر ہوتا ہے. سو اگر آپ کو اس طرح کی کوئی پرابلم ہو رہی ہے تو فوری طور پہ اپنی گائناکولوجسٹ سے رابطہ کریں.
اور دوسری بات یہ کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ آپ کی پوری فیملی کی سپورٹ کے ساتھ ہی ہیں. سو یہ جب آپ کی مینوپاز ہو جاتا ہے تو آپ کو خدا نخواستہ آپ کے دل کے اٹیک کے یعنی ہارٹ اٹیک کے چانسز بھی بڑھ جاتے ہیں. آپ کو دوسری بہت ساری بیماریاں ہو جاتی ہیں, جیسے شوگر ہونے کا خطرہ ہوتا ہے, اور بھی مسائل بلڈ پریشر ہائی ہو جاتا ہے. اس لیے آپ نے اپنا کولیسٹرول, اپنے دوسرے ٹیسٹ جو ہیں نا وہ کم سے کم سالانہ طور پہ آپ نے کرواتے رہنا ہے, تاکہ آپ کو کسی بھی قسم کی کوئی بھی چینجز اگر ٹیسٹوں میں ہوتی ہے تو اپنی ڈاکٹر سے رابطہ کریں. وہ آپ کو بہترین مشورہ دیں گی کہ آپ نے کیا کرنا ہے. آپ کے ہسبینڈ کی, آپ کے بچوں کی سپورٹ آپ کے لیے بہت ضروری ہے, اور کسی بھی قسم کی پریشانی کے لیے اپنی ڈاکٹر سے رابطہ کیجیے. تھینک یو سو مچ. پاکستان کے ٹاپ ڈاکٹرز کے ساتھ اپوائنٹمنٹ بک کریں, وہ بھی پیشنٹ فیڈ بیک دیکھتے ہوئے. لاکھوں لوگوں کی طرح پاکستان کے سب سے بڑے ڈاکٹر نیٹ ورک کا فائدہ اٹھائیں اور آج ہی اولا ڈاک ایپ ڈاؤن لوڈ کریں. اولا ڈاک, ڈاکٹر کا اپوائنٹمنٹ آسانی سے.